بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. رسول پر جو کچھ اس کے رب کی طرف سے نازل ہوا اس پر وہ خود بھی ایمان لایا اور سب مومن بھی ایمان لائے. یہ سب اللہ اس کے فرشتوں اس کی کتابوں اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے. کہتے ہیں ہم اللہ کے رسولوں میں سے کسی میں بھی فرق نہیں ڈالتے. ہم نے احکام سنے اور اطاعت قبول کی. اے ہمارے رب ہم تیری مغفرت چاہتے ہیں اور تیری طرف لوٹ جانا. اللہ کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا. جو اچھا کام کرے گا اسے اس کا اجر ملے گا اور برا کام کرے گا تو اس کا وبال بھی اس پر ہے. اے ہمارے رب اگر ہم سے بھول چوک ہو جائے تو اس پر گرفت نہ کرنا. اے ہمارے رب ہم پر اتنا بھاری بوجھ نہ ڈال جتنا تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا. اے ہمارے رب جس بوجھ کو اٹھانے کی ہمیں طاقت نہیں وہ ہم پر نہ ڈال. ہم سے درگزر فرما ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما. تو ہی ہمارا مولا ہے لہذا کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما.